حضور بہرائش شریف سید سالار مسعود غازی کے بارگاہ میں آپ حاضری ہوئی، اور اس کے بعد میں حضور سرخ رو سالار علیہ الرحمہ، جن کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ آپ سید سالار مسعود غازی علیہ الرحمہ کے چچا حضور، بتایا جاتا ہے کہ حضور سید سالار مسعود غازی سے بے حد محبت کرتے تھے، اور آپ کی شہادت حضور سرخ رو سالار علیہ الرحمہ آپ کے ہی دست و بستہ آپ کے سامنے آپ کی موجودگی میں حضور کی شہادت ہوئی، اور حضور سرخ رو سالار علیہ الرحمہ کے ران مبارک پر آپ نے شہادت نوش فرمایا۔ حضور سرخ رو سالار علیہ الرحمہ کی بارگاہ میں حضور ہمارے سید خواجہ ظریف احمد چشتی آپ نے حاضری دیا، بہت سارے لوگ مل کر کے دعائیں ہوئی کہ یا الہ العالمین، پروردگار عالم، امت مسلمہ اور تمام مومنین و مومنات کو اللہ حفظ و امان عطا فرما۔ اور حضور سرخ رو سالار علیہ الرحمہ کی بارگاہ میں حاضری میں ہمارے حضرت کے خادم غفران چشتی صاحب اور ہمراہ بہت سارے لوگوں نے حاضری دی، اس کے لیے ہم سب مل کر کے حضرت کا یہاں آمد ہوئی، آمد کے لیے دعا کرتے ہیں کہ سید خواجہ ظریف احمد چشتی صاحب قبلہ کو اللہ بلندی عطا فرمائے، اور اللہ پاک آپ کے آنے سے، آپ کی دعاؤں کے برکت سے اللہ تعالی ہم لوگ کی مرادوں کو پورا فرمائے۔ حضور سرخ رو سالار علیہ الرحمہ کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ سلسلے علوی سلسلہ آپ کی بارگاہ سے جو چل رہا ہے آپ کی نسلوں سے ہے۔ حضور دعا کی درخواست ہے سارے سلاسین سارے بزرگان دین کی بارگاہ میں آپ دعا فرما دیں کہ حضور سارے بزرگوں کی اولیاء اللہوں کی خدمت ہم سب کرتے رہیں، اور آپ خواجہ سید ظریف احمد چشتی صاحب قبلہ آپ کے توسل سے اہل بیت کی محبت ہم سب کرتے رہیں۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضور سرخ رو سالار علیہ الرحمہ کی بارگاہ میں قدم بوسی عرض کرتے ہیں ہمارے پیر و مرشد سید خواجہ ظریف احمد چشتی صاحب کی حاضری ہوئی، اور ہم سب لوگ فاتحہ کے لیے خواجہ سید ظریف احمد چشتی صاحب کے ہمراہ حضور سرخ رو سالار علیہ الرحمہ کی بارگاہ میں حاضری ہوئی، اور ہم سب مل کر کے دعا کیے۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے سرخ رو سالار علیہ الرحمہ کی وہ بارگاہ ہے جو سید سالار مسعود غازی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چچا حضور ہیں۔ آپ کے بارے میں جنگ ہوا اور آپ جنگ کے اندر آپ موجود تھے۔ حضور استاد ابراہیم بارہ ہزاری جو آپ کے استاد محترم ہیں، حضور سرخ رو سالار علیہ الرحمہ، یہ سب آپ کے ہمراہ شان و بشان جنگ میں حاضر رہے۔ میں غازی سرکار کی بارگاہ کے صدقے میں دعا کرتے ہیں کہ حضور ہمارے سید خواجہ ظریف احمد چشتی صاحب آئے اور درگاہ سرخ رو سالار علیہ الرحمہ کی بارگاہ میں حاضری ہوئی، اور وہاں درگاہ میں حضور آپ نے حاضری دے کر کے ہم سب کے دلوں کو نور سے مجلا فرمایا، اور دعا فرمائے کہ حضور سرخ رو سالار علیہ الرحمہ کی وہ کرامتیں ہیں کہ بتایا جاتا ہے کہ حضور سرخ رو سالار علیہ الرحمہ جب سید سالار مسعود غازی کی جنگ ہو رہا تھا اس ٹائم میں آپ حاضر تھے، اور سرخ رو سالار علیہ الرحمہ کا وہ کرامت ہے کہ حضور نے نہ جانے کتنے لوگ آپ کے ہاتھوں سے اسلام قبول فرمائے، اور حضور سرخ رو سالار علیہ الرحمہ کی وہ شخصیت ہے کہ جو حضور سرخ رو سالار علیہ الرحمہ سید سالار مسعود غازی کے چچا حضور آپ حاضری کے ساتھ ساتھ میں حضور سرخ رو سالار علیہ الرحمہ کی بارگاہ میں ہم سب حاضر ہو کر کے یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ سرخ رو سالار علیہ الرحمہ کے صدقے میں اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے سید خواجہ ظریف احمد چشتی صاحب قبلہ بارہا کہتے ہیں کن کی درگاہ ہے، تو ہم لوگ کہتے ہیں ہمارے سید سالار مسعود غازی علیہ الرحمہ کے چچا حضور سرخ رو سالار علیہ الرحمہ کی یہ آستان مبارک ہے۔ یہاں آ کر کے آپ کو بہت خوشی ہوا، بہت روحانی آپ کو سکون ملا، اس کے لیے میں اللہ سے یہی دعا کرتا ہوں کہ حضور بارہا سرخ رو سالار علیہ الرحمہ کے بارگاہ میں آپ حاضری دیں، اور اسی کا نتیجہ یہ رہے کہ ہم لوگ آپ کے ہمراہ آپ کے
قدم کے پیچھے پیچھے حضور قدموں کے پیچھے پیچھے ہم سب جائیں اور اہل بیت کی محبت کو لیتے ہوئے جائیں، سرخرو سالار علی رحمہ کی بارگاہ میں حاضری دیں اور سرخرو سالار علی رحمہ کی بارگاہ کے صدقے میں سید سالار مسعود غازی کے بارگاہ کے صدقے میں دعا مانگیں اور حضور استاد ابراہیم بارہ ہزاری کی بارگاہ کے صدقے میں دعا مانگیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ ایسے اہل بیت اور ایسے تمام اولیاء اللہ کے سچے نیک بندے حاضری دیں اور ہم لوگ سرخرو سالار علی رحمہ کی بارگاہ میں حاضری دیتے رہیں اور سرخرو سالار علی رحمہ استاد ابراہیم بارہ ہزاری علی رحمہ کی بارگاہ کے صدقے میں ہمارے سید خواجہ ظریف احمد چشتی صاحب جو بمبئی سے مہمان اور خراسان افغانستان سے تشریف لائے تھے حضور کی زیارت ہوئی، اس کے لیے آپ سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بندہ پیس امبیسڈر سفیر امن سجاد نشین درگاہ خواجہ قطب الدین مودود چشی، جہاں سے سلسلہ چشی شروع ہوا، جہاں سے خواجہ غریب نواز محین الدین چشی ہندوستان میں آیا تھا۔ خواجہ غریب نواز کا پیر مرشد خواجہ عثمان آرونی، خواجہ عثمان آرونی کا مرشد آج شریف زندنی اور خواجہ قطب الدین مودود چشی، مودود چشی میں جد امجد ہے اور چش شریف افغانستان میں، یعنی چشیا کا پیدائش اور چشیا کا شروع کی جگہ چش نگر چش شریف کا نام۔ یہ چینل پہ سب آ جائے گا، ٹوٹل ویڈیو ابھی سفر سے فارغ ہوں گے نا تو فٹافٹ ساری ویڈیوز چینل پہ آ جائے گی۔
जब आपके उसमें आ जाए यूट्यूब में तो आप लोगों को लिंक भेज दूँ। हाँ हाँ वो आप में आ जाएगा, हाँ डाउनलोड भी करके नहीं एक लोकेशन वो होता है उससे आप सब पे भेज दो। पत्थर आपके नाम के हिसाब से और जादू असरात दफ़ करने के लिए और ज़िंदगी में रिस्क में बरकत होने के लिए इसमें आज़म के साथ दम करके आपको भेजेंगे। जो ये निजी व्हाट्सअप नंबर है इसमें हमको व्हाट्सअप पर मैसेज करें, हम आपको इंशाल्लाह जो पत्थर आप चाहिए हम आपको भेजेंगे, जो पत्थर हम आपको भेजेंगे इंशाल्लाह ताला इसमें हज़म के ज़रिए से जितनी आपकी मुश्किलात है इंशाल्लाह दूर हो जाएगी। आपकी अगर कर्ज है, अगर बेरोज़गारी है, अगर जितने का मुश्किलात है दूर और आपके रिस्क में बरकत और आपके घर से जादू और साया सब छिद्र हो जाएगा।